اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إن الأمر قد خلص إلى نفسي وهي أعز الأنفس. السلام علیکم. آج ہم لوگ عراق کے شہر مدائن آئے ہیں, آپ یہاں کی زیارت کرائیں گے. مدائن میں جناب سلمان فارسی یا سلمان محمدی بھی کہتے ہیں انہیں, تو ان کی یہاں پہ قبر ہے, اور جناب جابر ابن عبداللہ کی قبر ہے, اور جناب طاہر جو امام محمد باقر علیہ السلام کے بیٹے تھے, اور جناب حذیفہ بن یمانی کی اس میں قبور ہیں. تو ابھی اندر چلتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو زیارت کراتے ہیں. یہ مدافعین حرم المہدی محدث جنہوں نے اس روزے کی حفاظت کی تھی اور باقی روزوں کی بھی حفاظت کی تھی, اور اب شہید ہو گئے جناب قاسم سلیمانی صاحب کے ساتھ. خدا ان کو جوار معصوم السلام جگہ دے, اللہ آمین. ولا اتقی الا ما وقیتنی ولا انفق الا ما رزقتنی بنورك يا اهتديت وبفضلك استغنيت وبنعمتك. یہ جناب سلمان فارسی کی روزہ, اور جناب سلمان فارسی کو رسول اللہ نے اہل بیت علیہ السلام میں سے کہا تھا, ان کا بڑا مرتبہ ہے. یہ وہی سلمان ہیں جن کے جنازے پر مولا علی جب آئے تھے تو جناب سلمان احترام میں مولا علی کے اٹھ بیٹھے تھے. یہاں سے دائیں طرف جب اندر جائیں گے, اب یہ پارٹیشن ہو گیا, پہلے پارٹیشن نہیں تھا. یہ سامنے حذیفہ بن یمانی جو رسول اللہ کے صحابی تھے, جو ان کی خبر ہے. یہ تصویر حذیفہ یمانی اور جابر ابن عبداللہ کا جنازہ جب منتقل کیا گیا تھا, یہ اس وقت کی تصویر ہے. اور یہ واقعہ لگ بھگ 1932 عیسوی کا ہے. عراق کے بادشاہ شاہ فیصل کو خواب میں کئی شب حذیفہ یمانی تشریف لائے, اور انہوں نے کہا میری قبر میں پانی بھر گیا ہے اور جابر ابن عبداللہ کی قبر میں پانی آنا شروع ہو گیا ہے. بادشاہ شاہ فیصل نے شروعات میں تو توجہ نہیں دی, لیکن عراق کے ایک بڑے مفتی اور شاہ فیصل کے خواب ایک جیسا ہونے کی وجہ سے شاہ فیصل نے ماہرین کو کھدائی کرنے کے لیے دریا دجلہ کے پاس بھیجا, اور ماہرین کو اس جگہ پر 30 فٹ وہاں پر کھدائی کی, لیکن انہیں نہ نمی محسوس ہوئی نہ کہیں پانی ملا. بعد میں حذیفہ یمانی شاہ فیصل مفتی صاحب کے خواب میں آئے, اور پھر ذوالحج کے مہینہ میں انہیں وہاں سے منتقل کر کے یہاں پر لایا گیا, جسے دیکھنے قریب 5 لاکھ لوگ, لگ بھگ بتایا جاتا ہے کہ 5 لاکھ لوگ آئے تھے. مصر کے بادشاہ آئے تھے, اور اسی ذوالحج بقرعید کے بعد اس جگہ پر انہیں منتقل کیا گیا تھا. حذیفہ بن یمانی کے خبر کے آگے جب بڑھیں گے تو یہ ہے جناب طاہر بن محمد باقر علیہ السلام, یہ ان کے بیٹے تھے امام محمد باقر علیہ السلام کے. اور ان کے نزدیک میں ہی جناب جابر بن عبداللہ انصاری جو حدیث قصہ کے راوی ہیں, اور امام حسین علیہ السلام کی خبر کے پہلے زائر. زیارت کریں, ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. من ثقل ذنوبي فإني إليك أرجو إلهي أنت أرجأ عندي من عمل الذي أتخوفه وأشفق منه على نفسي إلهي
فكيف لا أشفق من ذنوب. جفا ہو جفانی، اس نے ان کو اذیت دی، اس نے مجھے اذیت دی، اور یہ دونوں صحابی، لیکن کوئی بھی صحابی ہو، اس وقت بعظمت اور فضیلت ہوتا ہے کہ جب اہل بیت اطہار علیہ السلام کے کام آیا ہو یا اہل بیت کے لائق اعتماد ہوا ہو. یہ دونوں جلیل القدر صحابی، خاص طور سے جناب جابر ابن عبداللہ انصاری اور جناب سلمان فارسی جو تھے، رسول اللہ نے انہیں جناب سلمان محمدی کر دیا، یعنی اپنے کو اتنا بلند کر دیا کہ ان کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ ان کو سلمان فارسی نہ کہو بلکہ سلمان محمدی کہو، اور کہا سلمان و من اہل البیت، سلمان جو ہے ہم اہل بیت میں سے ہیں، یہ جدا نہیں ہے. یعنی اتنا اپنے مرتبے کو انہوں نے بلند کر دیا کہ وقت کے رسول بھی یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ جو ہے ہم میں سے ہیں، یعنی ہم اہل بیت علیہ السلام. جو مرتبہ اہل بیت علیہ السلام کا ہے وہی مرتبہ جناب سلمان محمدی کا ہے، اور واقعی بہت بڑی جو ہے یہ شخصیت ہے. ان کی شخصیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا جب جنازہ اٹھایا جا رہا تھا تو سوائے صحابی کے اور کوئی صحابی نہیں تھا کہ جو شب کی تاریکی میں جنازہ اٹھایا گیا تھا جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا، جناب سلمان صرف اس میں جو ہے شریک تھے. جب جناب زہرا سلام اللہ علیہا دنیا سے چلی گئی تو حضرت علی علیہ السلام نے امام حسن اور امام حسین السلام بھیجا، اور رات کی تاریکی میں کہا جا کے سلمان سے کہو کہ جو ہے ہماری ماں دنیا سے جا چکی ہے. یعنی جو اتنا زیادہ معتمد ہو اہل بیت علیہ السلام کا، اسے کہتے ہیں جناب سلمان محمدی. کہ جناب زہرا نے وصیت کی تھی کہ کوئی بھی ہمارے جنازے میں شریک نہ ہونے پائے، لیکن اگر شریک کسی کو ہونے کی اجازت ملی تو جناب سلمان محمدی، جن کی ہم منعقد پہ حاضر ہوئے ہیں. دوسرے صحابی جو ہیں جناب اب جابر ابن عبداللہ انصاری، ان کے بارے میں آپ جو ہے اربعین کا جب اربعین کے مسائل سنتے ہیں تو اس وقت آپ جو ہے سنتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے پہلے زائر ہیں، یعنی امام حسین السلام کے حرم سے ہم زیارت کر کے آئے ہیں اس زائر کے مرکز پہ، کہ جو سب سے پہلا زائر امام حسین السلام کا ہے، اور اس حالت میں انہوں نے زیارت کی. ہم نے اور آپ نے تو بڑی آسانیاں اور بڑی ہی یعنی بڑی آسانیاں تھی، بس سے گئے، بس سے آئے، وہاں تمام تر جو ہے آسانیاں فراہم ہیں. لیکن جناب جابر ابن عبداللہ انصاری جو تھے وہ مریض بھی تھے اور آنکھوں سے ان سے دکھتا بھی نہیں تھا، نابینا تھے جناب جابر ابن، اس کے باوجود بھی انہوں نے کہا اپنے غلام سے کہ مجھے کربلا پہنچاؤ اس جگہ پر جہاں پر ہمارے آقا و مولا کے نواسے کا لاشا تین دن سے بے گور و کفن پڑا ہوا ہے. یعنی چشمدید گواہ ہیں، یہ جسم میں جو آنکھ ہے اس آنکھ کے گواہ نہیں ہے، بلکہ دل کی جو آنکھ ہے اس آنکھوں سے اس صحابی نے رسول اللہ کے اس نواسے کو کربلا کے میدان میں بے گور و کفن پڑا ہوا دیکھا. اور آپ دیکھتے ہیں، آپ سنتے رہتے ہیں مصائب میں کہ جب بیویاں آئی ہیں کہاں پر، کربلا کے میدان میں جس جگہ سے ہم ہو کر آئے ہیں، روز اربعین بیویاں آئی ہیں، امام سجاد جیسے ہی پہنچے اور پہنچنے کے بعد ایک مرتبہ غلام سے جناب جابر ابن عبداللہ انصاری کہتے ہیں کہ یہ خاک جو کربلا میں دور سے اڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، یہ کوئی قافلہ شاید آ رہا ہو. تو غلام نے کہا کوئی عام قافلہ نہیں ہے، بلکہ جس کی لاش پہ ہم جس کی زیارت کے لیے آئے ہیں اس کی دکیاری بہن اب کربلا میں پرسا لینے کے لیے آ رہی ہے. اس کا بیٹا جو تین دن تک بے گور و کفن کا لاشا دیکھ کر یہاں سے اس جگہ سے گزارا گیا تھا جہاں پر حسین غریب کی لاش اس طریقے سے پڑی ہوئی تھی کہ بی بی زینب سلام اللہ کہتی ہے مجھے میرے بھائی کے لاش کے درمیان سے اس طریقے سے گزارا گیا جیسے میرا بھیا میرا کوئی نہ ہو.
اسی اثنا میں امام سجاد کی حالت بگڑنے لگی، چہرے پر خستگی کے آثار نظر آنے لگے۔ بی بی زینب کہتی ہے، بیٹا سجاد کیا تم بھی اس پر غیر آتا میں ہمارا ساتھ چھوڑ دو گے؟ امام سجاد نے یہ بولا، اے بی اما کیا آپ دیکھ نہیں رہی ہیں بابا کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہوا ہے؟ دنیا کیا کہے گی، جوان بیٹا زندہ رہا، باپ کا لاشا تین دن تک بے گور و کفن پڑا رہا۔ ارے بی بی زینب نے امام سجاد کو، اے بیٹا سجاد دنیا دیکھ رہی ہے کہ تمہارے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، اداکارو پرسا دے لیجئے جناب جابر ابن عبداللہ انصاری کو کہ جو پہلے ظاہر ہیں، امام حسین علیہ السلام کے ہم سب بھی زیارت کر کے آئے ہیں، یہ ایسے ظاہر ہیں کہ امام سجاد جیسے ہی کربلا میں وارد ہوئے جناب جابر ابن عبداللہ انصاری کو دیکھا، جناب جابر نے احساس کیا یبن رسول اللہ، ارے رسول اللہ کے بیٹے آئے ہیں، ایک مرتبہ اپنی آغوش کو پھیلا دیا، یبن رسول اللہ ارے شام و کوفہ میں آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ ارے رسول اللہ سے میں نے سنا تھا، ارے اب زینب و ام کلثوم کے سروں سے چادریں چیری جائیں گی، منادی نے دادے رہا ہوگا زینب۔ جیسے ہی جناب جابر، جناب جابر سن رہے ہوں گے وہ مسائل جو ان کے ساتھ کربلا کے میدان میں، بس آخری فقرہ اور احساسی فقرہ آیا زادارو، جیسے ہی جناب جابر ابن عبداللہ انصاری چاہتے ہیں کہ امام سجاد کو اپنے گلے سے لگائیں، ایک مرتبہ امام سجاد نے دونوں ہاتھوں سے جناب جابر کو روکا، اے جابر ارے ان ہاتھوں میں ہاتھ کھڑیاں دی، ارے شام و کوفہ کے راستے میں اتنے زیادہ زخم، جیسے ہی کہیں سایہ دیکھ کر بیٹھتے تھے ظالم درے میں، تمہیں سائے میں بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے، دروں کے نشان ہیں تم ہمیں اپنے قریب لا کر، علی الفیضہ پر